बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। मोहतरम सामईन, मैं आपकी खिदमत में सैयद मुबशर रज़ा हाजिर हूँ और हम अकीदा ख़त्म नबूवत और कादियानियत के हवाले से मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर लेक्चर लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। ख़त्म नबूवत टाइम्स, ख़त्म नबूवत फोरम के ऊपर आप हमें देखते और सुनते रहते हैं। मोहतरम दोस्तों, आज की गुफ्तगू का उन्वान है कि मिर्ज़ा गुलाम कादियानी साहब ने एक ऐसी बात की है अपनी किताब के अंदर कि जिसको सुनकर हंसी भी आती है और बहुत ज्यादा दुख भी आता है। वो ये है कि मिर्जा साहब कहते हैं कि मुल्के हिंद के अंदर एक ऐसे नबी की पेशगोई मिलती है कि जो स्याह रंग का होगा, यानी काला नबी, स्याह नबी। आइए सबसे पहले मैं आपको मिर्जा साहब, मिर्जा गुलाम कादियानी, उनकी किताब दिखा दूं, वो हवाला दिखाऊं, उसके ऊपर तबसरा बाद में करते हैं। ये हमारे सामने रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 23 है। जिल्द नंबर 23 रूहानी खजाइन, और ये मिर्जा साहब की किताबों का मजमुआ है। मिर्जा साहब की किताबों का ये मजमुआ है और इसकी ये आखिरी जिल्द है। टोटल ये 23 जिल्दें हैं। इसके सफा नंबर 382 के ऊपर हम चलते हैं। ये मैं अपने लेक्चर्स के अंदर बारहा दफा ये अर्ज कर चुका हूं कि आप को जो हम हवाले देते हैं उनको आप अहमदियों की, मरज़इयों की, कादियानियों की जो वेबसाइट है उसके ऊपर भी देख सकते हैं। ये नए एडिशन से हम हवाला जा दे रहे हैं। इसके अलावा भी कदीम एडिशन है कुछ, लेकिन हम नए एडिशन थे जो यही वाला एडिशन आपको पीडीएफ के मूड में अहमदियों की वेबसाइट alislam.org के ऊपर भी मिल जाएगा। पीडीएफ आप डाउनलोड कर लें। जो हवाले हम देते हैं उनको आप खुद तहकीक किया करें। खास करके अहमदी हजरात, उन लोगों का अमूमी तौर पे ये कहना होता है कि आप दरमियान से एक इबारत सुना देते हैं, उसका सियाक और सबाक नहीं सुनाते। हमारे यहाँ ये मजबूरी होती है कि इतना टाइम नहीं होता कि हम पूरी किताब का मुताला करें और यहाँ स्टडी करके लोगों को बताएं। गुजारिश यह है कि अगर किसी को कोई इख्तलाफ होता है, वो समझता है कि हमने कोई कता बुरीद की है, वो हमें इसका जवाब दे सकते हैं। हमारे पास स्काइप की सहूलत मौजूद है, व्हाट्सएप की सहूलत मौजूद है, इसके अलावा गूगल हैंग आउट है, मुख्तलिफ ज़राए हैं, फ़ोन की सहूलत मौजूद है। आप हमारी करेक्शन कर सकते हैं, बता सकते हैं कि यहाँ पे आपने खता की है और ये आपने झूठ बयान किया है। रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 23 है, ये हमारे सामने खुली है और इसका सफा नंबर 382 के ऊपर अभी हम मौजूद हैं। मिर्जा साहब क्या कहते हैं, तो जो से सुनिएगा। एक मर्तबा हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दूसरे मुल्कों के अंबिया की निस्बत सवाल किया गया। नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नूरे मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया। सवाल क्या किया गया? दूसरे मुल्कों के, यानी अरब के अलावा दूसरे मुल्कों के अंबिया के बारे में सवाल किया गया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही फरमाया कि हर एक मुल्क में खुदा ताला के नबी गुजरे हैं। यहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं लिखा हुआ, लेकिन मैंने पढ़ा है। खुदा ताला के नबी गुजरे हैं और फरमाया कि ये अब अरबी अल्फाज कुछ लिखे हुए हैं, तो जो से सुनिएगा। अब ये मिर्जा साहब ने एक हदीस की तरफ इशारा किया है और हदीस के अरबी अल्फाज उन्होंने यहां लिखे हैं। वो अल्फाज आप सुन लें। काना फिल हिंदी नबीजन अस्वदल्लौनी इस्मुहु काहे नन। अरबी के ये अल्फाज हैं। ये अभी मैं आपको इसका दिखाता हूं, सफा भी दिखाता हूं, आप खुद इसको देख लीजिएगा। यानी हिंद में एक नबी गुजरा है जो स्याह रंग था। हिंद के अंदर एक नबी गुजरा, यानी ये हिंदुस्तान,
آج کل کا ہندوستان، یہ پاکو ہند، یہ سمجھ لیں آپ. ہند کے اندر ایک نبی گزرا ہے جو سیاہ رنگ تھا اور نام اس کا کاہن تھا. کاہن یعنی کنیاں، کنیاں جس کو کرشن کہتے ہیں. اور آپ سے پوچھا گیا کہ کیا زبان پارسی میں بھی کبھی خدا نے کلام کیا ہے؟ تو فرمایا کہ ہاں، خدا کا کلام زبان پارسی میں بھی اترا ہے، جیسا کہ وہ اس زبان میں فرماتا ہے، این مشت خاک را گر نہ بخشم چے کنم. یہ تھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا وہ آپ نے سن لیا. بقول مرزا غلام احمد قادیانی صاحب، بقول مرزا غلام قادیانی جو کہ جماعت احمدیہ کے پیشوا ہیں، جماعت احمدیہ کے ارکان ان کو اپنا پیشوا نبی، رسول، مجدد، مسیح موعود، مسیل مسیح اور لاتعداد قسم کے القابات ان کو دیتے ہیں، اور خود مرزا صاحب کے یہ سارے دعویٰ جات ہیں. اب یہ وہ دو حدیثیں تھیں جو مرزا صاحب نے اپنی کتاب کے اندر لکھی ہیں. اب جب ہم نے تحقیق شروع کی، کہ کون سی حدیث کی کتاب کے اندر یہ موجود ہے، ہم نے بخاری شریف دیکھی، مسلم شریف دیکھی، ابو داؤد ہے، ترمذی ہے، ابن ماجہ ہے، بڑی بڑی احادیث کی کتابیں، چھوٹی چھوٹی احادیث کی کتابیں، بڑی بھی دیکھیں، چھوٹی بھی دیکھیں، قدیم بھی دیکھیں، جدید بھی دیکھیں. ہمیں یہ دونوں حدیثیں کہیں پہ نظر آئیں نہیں، یہ دونوں حدیثیں ہمیں کہیں پہ بھی نظر نہیں آئیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا، جب یہ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ یہ حدیثوں کے اندر ہے، جب میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان سے صحابہ نے پوچھا، تو یقینی سی بات ہے وہ حدیث ہے. اب اگرچہ یہاں حدیث کی کتاب کا کوئی حوالہ نہیں دیا گیا اور یہ نہیں کہا گیا کہ یہ حدیث کے اندر ہے، لیکن میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی سوال ہوگا، صحابہ کریں گے، تو اس کا وہ سوال اور جواب وہ سارا حدیث کے اندر مذکور ہونا چاہیے تھا. لیکن کسی بھی دنیا کی حدیث کی کتاب کے اندر یہ ہمیں ملتا نہیں. اب معاملہ یہ ہے، میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، وہ حدیث میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بخاری شریف کی حدیث ہے، حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من کذب علی فلیتبوأ مقعدہ من النار. فرمایا میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس شخص نے میری طرف جھوٹ کی نسبت کی، جھوٹی بات کو میری طرف منسوب کر دیا جان بوجھ کر، اس کو پتا ہے کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں فرمایا، منسوب کر دیا میری طرف، کہا کہ اللہ کے نبی نے ایسا فرمایا ہے یا انہوں نے یہ کام کیا ہے، تو فرمایا جو شخص مجھ پر کوئی جھوٹ باندھے اسے چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. اس کی جو مقعد ہے، مقعدہ من النار، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. یہ جہنم کی وعید میرے نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے سے ہی ارشاد فرما دی ہے. کس شخص کے لیے؟ جس نے یہ کہا کہ ہند کے اندر ایک نبی پیدا ہوا تھا، وہ سیاہ رنگ کا تھا. اور اس شخص کے بارے میں جس نے یہ کہا کہ نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی سوال ہوا کہ کیا زبان فارسی کے اندر بھی کبھی وہی نازل ہوئی ہے آپ کے اوپر؟ تو نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہاں، این مشت خاک را گرنا بخش میں چے کنم، یہ فارسی کے اندر آیت نازل ہوئی تھی. فیصلہ سننے والے خود کر سکتے ہیں، کوئی لڑائی نہیں، کوئی جھگڑا نہیں. ایک یہ حقائق ہے، ان حقائق کو سن کر بھی کوئی قبول نہ کرے، چشم پوشی کرے، الٹا لڑنے کی کوشش کرے، گالی گلوچ کرے اور برا بلا کہے، تو وہ پھر اگلے بندے کی اپنی خوشی ہے. یہ حقائق ہے، ان کو جھٹلایا نہیں جا سکتا.
हमारे अहमदी दोस्त हमारी गुफ्तगू सुनते हैं, बड़ी तवज्जो से सुनते हैं, बड़े बड़े मुरब्बी साहिबान सुनते हैं। आज तक किसी अहमदी दोस्त के अंदर ये हिम्मत नहीं हुई कि कम से कम जो बातें हम करते हैं उनका जवाब तो दे दें। कभी नहीं किसी ने जवाब दिया। ऊपर से ये सुनने को मिलता है इसके जवाब तो हमने 100 साल पहले दे दिए हुए, 100 साल पहले दे दिए हुए। ये कौन से नए इतराजात हैं? ये तो पहले से के चलते आ रहे हैं, हमने दे दिए। जो जवाब पहले से चलता आ रहा है, पहले आपने दे दिया था, वो अब दे देना। लाए कहां है, कौन सी हदीस है, हमें भी तो बताएं किस हदीस के अंदर है। या कम से कम आप तस्लीम कर लें कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल दुरुस्त इरशाद फरमाया। मिर्जा साहब इसी हदीस का मिसदाक है, क्योंकि मिर्जा साहब ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर झूठा इल्जाम लगाया, बुहतान लगाया कि नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इरशाद फरमाई है। ये थे कुछ हकायक, और ये एक दफा आप स्क्रीन देख लें, ये सफा ये वाला है और यहां पे इबारत मौजूद। दोस्तों, ये रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 23 सफा 382 के ऊपर ये दो हदीसें बिल्कुल झूठी, किसी दुनिया की किताब के अंदर ये मौजूद नहीं है। सही तौर पर सही हदीस कहीं भी मौजूद नहीं है। और बड़ी तहकीक हमने की कि कोई ज़ईफ मिल जाए, कोई मौजू मिल जाए, मौजू मनगढ़ंत, तो ऐसा भी हमें कुछ कहीं पे मिला नहीं। मौजू तरीन रुवायत भी कहीं पे हमें मिली नहीं है। असल में ये माजरा क्यों, क्या माजरा है, इसकी कोई कहानी मैं आपको थोड़ी सी सुनाना चाहता हूं। मिर्जा गुलाम कादियानी साहब का असल माजरा ये था कि उनका तरीका वारदात इसको कह सकते हैं कि वो पहले एक दावा करते हैं, दावा पहले कर देते हैं, दावा पहले कर देते हैं। मिर्जा साहब के लातदार दावा जाते हैं, कुछ समझ नहीं आती कहां पे शुरू होते हैं, कहां से जाके खत्म होते हैं। पहले दावा कर दिया, उसके बाद अब लोगों को मुतमाइन करने के लिए खुद से ये एक इबारत गढ़ दी और नीचे लिख दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये हदीसों में है, अहादीस की किताबों में ये चीज लिखी हुई है। अब कादियान का इलाका एक छोटा सा इलाका था, उधर जोहला किस्म के लोग रहते थे, और जो भी तारीख से वाकिफ है वो जान सकते हैं कि मिर्जा साहब के दौर के अंदर कादियान की क्या कैफियत थी। चंद घर थे वहां, चंद अफराद थे, वो भी खेती बाड़ी करने वाले, दीन से बहुत दूर, दीन का इल्म नहीं, शऊर नहीं, इल्म नहीं। अब ऐसे लोगों को अगर इस किस्म के किस्से कहानियां सुनाई जाएंगे वो कबूल कर लेंगे, वो कहेंगे ठीक है जी, आप हजरत जी ठीक ही कहते होंगे। अब जुब्बा दस्तार देखा अगले बंदे की, पग देखी, दाढ़ी भी रखी है, बज़ाहिर सूफी लग रहा है, वो ऐसी बातें करेगा तो लोग कहेंगे ठीक है, ठीक ही होगा। जब इल्म नहीं है, नॉलेज नहीं है, तो फिर ऐसे ही होगा। जब ये खबर उड़ी, किताबों में छपी, किताबों में छपने के बाद बाहर निकली, उलमा इकराम ने पकड़ लिया। उलमा ने कहा कि ये मिर्जा साहब आप क्या कहते हैं, ये कहां पे है। अब मिर्जा साहब के पास ना ही तो इसका जवाब था और ना ही देना था। उन्होंने ये कहकर जान छुड़ा ली, कहा कि ये बातें मेरे ऊपर इल्हाम होती हैं, ये किसी किताबों में नहीं लिखी हुई। आज भी जमात अहमदिया वाले यही कहते हैं। मिर्जा साहब ने हजारों की तादाद में अहादीस को वज़ा किया, झूठी हदीस, मौजू, मनगढ़ंत, इसको मनगढ़ंत कहते हैं, मौजू हदीस को। हदीस मनगढ़ंत हजारों की तादाद में मिर्जा साहब ने गढ़ी और कहा कि यह हदीस में आया, हदीस की किताब, हत्ता कि यहां तक कह दिया बुखारी में आया, मुस्लिम में आया, तिरमिजी में आया, नाम भी ले लिए। और जब हम मुस्लिम, तिरमिजी, बुखारी उठाकर देते, कहीं भी दूर दूर तक इसका सुराग नहीं मिलता। यह कैफियत थी मिर्जा साहब की। और अब मिर्जा साहब का एक दावा यह भी मिलता है कि वो कृष्ण, जो हिंदू जिसको पूजा करते हैं, हिंदू जिसकी पूजा करते हैं वो कृष्ण है, और वो उसी की तरफ इशारा, मिर्जा साहब उस कृष्ण को अपना नबी मानते हैं, वो कहते हैं नबी हैं, और कहते हैं वो कृष्ण मैं हूं। ये भी बात ध्यान में रखिएगा, मिर्जा साहब कहते हैं वो कृष्ण मैं हूं। हो सकता है किसी दोस्त को कोई अशकालो, मैं किताब का हवाला भी दे देता हूं, मेरे सामने यहां लैपटॉप पे खुला है, मैं वो हवाला भी आपको दे देता हूं, किस जगह पे मिर्जा साहब ने कहा है कि मैं कृष्ण हूं। पहले तो यह कहा कि हिंद के अंदर एक नबी गुजरा है, काला था, वो काले रंग का था,
تو اس کو کہانیاں کہتے ہیں، کہانیاں سے کرشن بن گیا. تو وہ جو کرشن ہے وہ کرشن اصل میں ہی ہوں، ہندوؤں کو خوش کرنے کے لیے، ہندوؤں کو خوش کرنے کے لیے اور ان کی جو ہے تھوڑی سی توجہ اپنی طرف مرکوز کرنے کے لیے مرزا صاحب نے یہ طریقہ اختیار کیا. کتاب میرے سامنے کھلی ہے کمپیوٹر کے اندر، روحانی خزائن جلد نمبر 20، جلد نمبر 20 اور صفحہ 228 اور جلد 20 کا صفحہ 229 آپ پڑھ کے دیکھ لیں. یہ حوالے میں نے آپ کو بتا دیے، 228 229 جلد 20 روحانی خزائن. اس میں واضح طور پر وہ کہتے ہیں ایسا ہی راجہ کرشن کے رنگ میں ہوں. مرزا صاحب کہتے ہیں راجہ کرشن کے، یہی جو کرشن ہے جس کا تذکرہ ابھی یہاں ہوا ہے، کالے رنگ کا جو نبی مرزا صاحب کہتے ہیں گزرے، وہ کہتے ہیں میں کرشن ہوں. پھر اگلے 229 نمبر صفحے کے اوپر تو پوری وضاحت ہے. وہ کہتے ہیں کہ کرشن رودر گوپال تیری مہما گیتا میں لکھی گئی. مرزا صاحب کہتے ہیں میرے اوپر الہام ہوا ہے، میرے اوپر وہی نازل ہوئی ہے کہ میرا خدا یلاش مجھے کہتا ہے کہ کرشن رودر گوپال تیری مہما گیتا میں لکھی گئی ہے. اب یہاں میں نے ایک لفظ اور بھی بولا ہے یلاش کا. بعض ہمارے دوست وہ سنتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ شاہ صاحب آپ نے یہ یلاش کون ہے؟ جو ہمارے پرانے سامعین نہیں ہیں، نئے سامعین ہیں، نئی ہماری گفتگو سننی شروع کی جنہوں نے، ان کو جب یہ نئی اصطلاحات سننے کو ملتی ہے تو وہ پھر پریشان ہو جاتے ہیں، سوال کرتے ہیں. پھر اس کا حوالہ بھی سن لیں، روحانی خزائن جلد نمبر 17 ہے صفحہ 203 کے اوپر. مرزا صاحب کہتے ہیں اسی مضمون کے لکھنے کے وقت خدا نے مجھے مخاطب کر کے فرمایا کہ یلاش خدا کا ہی نام ہے. یہ ایک نیا الہامی لفظ ہے کہ اب تک میں نے اس کو اس صورت پر قرآن و حدیث میں نہیں پایا اور نہ کسی لغت کی کتاب میں دیکھا. اس کے معنی میرے پر ہی کھولے گئے. آپ دیکھ سکتے ہیں اس کو، خود آپ احمدیوں کی مرزیوں کی ویب سائٹ کے اوپر چلے جائیں الاسلام.org، اس میں جا کے آپ دیکھ سکتے ہیں. روحانی خزائن جلد نمبر 17 صفحہ 203. یلاش مرزا صاحب کا خدا ہے، یلاش مرزا صاحب کے اوپر وہی نازل کرتا ہے. مرزا صاحب جب پکڑے جاتے ہیں تو یہ کہہ کر جان چھڑاتے ہیں کہ یلاش نے مجھے الہام کیا ہے، یہ اور کہیں موجود نہیں ہے. مجھے بتایا گیا کہ بخاری میں تھا، مسلم میں تھا، ترمذی میں تھا، بعد میں تم لوگوں نے نکال دیے. یہ طریقہ واردات ہے. اور اگر کسی احمدی کے پاس یہ یلاش صاحب نے جو خبر دی تھی مرزا صاحب کے خدا نے، آپ کا بھی خدا ہے، آپ بھی ان کو یلاش کہا کریں. آپ خام خواہ مسلمانوں والے خدا کا نام نہ لیا کریں، اللہ کا نام نہ لیا کریں، آپ نام لیا کریں یلاش کا، کالے کا اور کالو کا. مرزا صاحب تو یہ بھی کہتے ہیں نا میرے خدا کا نام کالا ہے اور کالو ہے. مجھے پتا ہے احمدیوں کو اس کا حوالہ نہیں پتا، یہ حوالہ میں مؤخر کر دیتا ہوں، کالے اور کالو والا. یہ حوالہ اگر چاہیے ہوگا تو آپ میرے پاس اسکائپ پہ اوپر میرے پاس رابطہ کریں. اسکائپ پہ آمنے سامنے آ کے گفتگو کریں گے تو جو الجھی ہوئی چیزیں ہوں گی وہ ہم ڈسکس کریں گے، اور ہو سکا تو ہم لائیو یہ ساری چیز دکھائیں گے، ریکارڈنگ اس کی کریں گے، لائیو ہر چیز لے کے آئیں گے. بڑی امید ہے مجھے کہ خلیفہ مسرور صاحب بھی اس شرط کو قبول نہیں کریں گے، آپ کے جو خلیفہ ہیں وہ بھی قبول نہیں کریں گے، کیونکہ ڈر اور خوف ایک ایسی چیز ہے کہ انسان کو وہ کہیں کا نہیں چھوڑتا. تو جب ڈر یہ ہو جائے کہ ہم ذلیل ہو جائیں گے یا خوار ہو جائیں گے، ساری دنیا کے سامنے ہماری حقیقت کھل کے سامنے آ جائے گی، پھر وہ بندہ کچھ بھی نہیں کر سکتا. پھر وہ چھپ کے رہتا ہے، اپنے آپ کی سیفٹی کرتا ہے، چھپا کے رکھتا ہے اپنے آپ کو. تو وہ پھر ایسا ہی ہوتا ہے کہ فیس بک کے اوپر آئے، کمنٹ کیے 2-4 اور نکل دیے بھائی، اور کبھی یوٹیوب پہ آئے 2-4 کمنٹ کیے، اگلے کو برا بلا کہا، چلے گئے، آمنے سامنے نہیں آئے. اور نہ ہی کبھی آئے تو نہ ہی آئیں گے، ہم دور سے بیٹھ کے آپ کو گالی بھی دیں گے، برا بلا بھی کہیں گے. تو یہ طریقہ واردات ہے کچھ، اور جس پر ہم نے روشنی ڈالی ہے. تو یہ کالے نبی کے بارے میں مرزا صاحب نے کہا ہے کہ اللہ کے نبی نے کہا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کچھ نہیں فرمایا. الٹا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ جو شخص میری طرح جھوٹ کی نسبت کرتا ہے اس کو چاہیے اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. تو مرزا صاحب تو اس حدیث کی روح سے جہنمی ہو گئے.
یہ اگر جہنم سے بچانا ہے کسی احمدی نے مرزا صاحب کو تو اس کا بہترین طریقہ ہے اس کے حوالے لے کے آ جائیں اور آمنے سامنے آ کر گفتگو کر لیجئے. لڑائی جھگڑا مت کریں. لڑنا جھگڑنا ہمارا کام نہیں ہے. ہم مکالمات والے ہیں, ہم مناظرات والے ہیں. ہم کہتے ہیں مناظرات کریں, مکالمات کریں. آپ نے یہ جو شو ڈالا ہوا ہے امریکہ کے اندر, جرمنی کے اندر, کینیڈا کے اندر, انگلینڈ کے اندر, ان ممالک کے اندر آپ بیٹھے ہیں اور آپ لوگوں کو یہ بتاتے ہیں ہم مسلمان ہیں. آپ کہاں کے مسلمان ہیں جب خدا آپ نے الگ بنا لیا, نبی آپ نے الگ بنا لیا, آپ کہ ہر معاملے اسلام سے ہٹ کر ہیں, تو آپ کہاں کے مسلمان ہیں بھائی؟ تو یہ جو لبادہ اوڑا ہوا ہے, اگر اس لبادے کو آپ یہ چاہتے ہیں کہ یہ اوڑا ہی رہے تو اس کا بہترین طریقہ ہے آپ ہمارے اٹھائے گئے اعتراضات کے, سوالات کے جوابات دیجئے علمی طور پر. علمی طور پر بہت شکریہ. مجھے آپ کے رپلائی کا انتظار رہے گا. آخری پیغام ہمارے سننے والوں کے لیے, ہمارا یوٹیوب چینل لازمی طور پہ سبسکرائب کریں, اپنے دوستوں کو بھی کہیں سبسکرائب کریں. ختم نبوت ٹائمز کو لازمی سبسکرائب کریں. ہمارا فیس بک کے اوپر بھی گروپ ہے قادیانی مناظرہ گروپ, اس کو بھی آپ جوائن کریں, اپنے دوستوں کو بھی اس کے اندر ایڈ کریں. اپنی آپ کی فرینڈ لسٹ میں جتنے دوست ہیں سب کو اس میں ایڈ کریں تاکہ اس دینی معلومات سے وہ بھی استفادہ کر سکیں. کینیڈا کے ہدایت ریڈیو کے اوپر پاکستانی ٹائم کے مطابق ہفتے والے دن 10:30 بجے سے لے کر تقریباً 12 تک میرا ایک پروگرام ہوتا ہے انوار ختم نبوت. اس کو بھی لازمی طور پہ آپ سنا کریں اور آپ لائیو سوال کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں. آپ احمدی ہیں, قادیانی ہیں, کوئی مسئلہ نہیں, آپ لائیو آ کے سوال کر سکتے ہیں. لیکن آپ اپنی کال کر کے وہاں پھر رکا کریں, کال کر کے فوری طور پہ دوڑ جاتے ہیں. ہم نے بھی کچھ آگے سے سوال کرنے ہوتے ہیں, اس کا جواب آپ دیتے نہیں ہیں اور خام خواہ پھر پروگرام ہمارے کو آپ خراب کرتے ہیں. دوستو ہمارا ماہنامہ رسالہ بھی نکلتا ہے الخاتم نام کا, اس کو بھی آپ سٹڈی کیا کریں. اس کی ترسیل و اشاعت کے حوالے سے ہم کافی فکر مند ہیں. آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یہ رسالے کی ترسیل و اشاعت کا ذمہ بھی کچھ مخیر حضرات اپنے ذمہ لے لیں. ہماری دیگر ختم نبوت کے حوالے سے ایکٹیویٹیز ہیں, جس طریقے سے عنقریب انشاءاللہ تعالی ختم نبوت ٹی وی ہم لانچ کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ سے خصوصی مدد نصرت کی توقع ہے اور عنقریب انشاءاللہ ختم نبوت ٹی وی بھی منظر عام پہ ہوگا. ان تمام ہماری ایکٹیویٹیز میں ہمارے ساتھ رہا کریں. قدمے درمے سخنے ہر اعتبار سے آپ ہمارے ساتھ رہا کریں. اپنی دعاؤں میں خصوصی یاد رکھیے گا. میں آپ کی خدمت میں ختم نبوت فورم کا منتظم اعلیٰ سید مبشر رضا حاضر تھا. انشاءاللہ نیا پروگرام نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جائے گا. ہمارے ساتھ رہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.